बुजुर्गान मोहतरम, रजब का महीना खत्म होकर शाबान के महीने में दाखिल हो गए। असल में रजब का महीना बीज बोने का महीना, ये शाबान का महीना पानी पिलाने का महीना, और रमजान का महीना फसल काटने का महीना। जिसके यहाँ शादी होती है वो कभी भी शादी के दिन तैयारी नहीं करते। तैयारी, मशवरे, प्लानिंग, कपड़े सब पहले से तैयारी होती है। 2-3 महीने पहले से इसी का मुज़ाकिरा, इसी का चर्चा, इसी की बातें। शादी है, ये काम है, वो काम है, क्या खाना बनाना, निजाम कैसे बनाना, कैसे आसानी से, इज्जत से, आफियत से हो जाए, जिल्लत परेशानी ना हो। ये मौका बार बार नहीं आता, हर एक को दावत देना है, कोई भी नहीं छूटना। ये सब तैयारी पहले से होती है, जब जाकर शादी कामयाब होती है। इसीलिए फरमाया कि रमजान का महीना है, इसकी तैयारी रजब से करो। जब रजब में इसका मुज़ाकिरा करेंगे, दुआएं करेंगे, अपने घर में फज़ाइल रमजान की तालीम करते रहेंगे, जिंदगी के हर रमजान को गफलत में गुजार दिए, अल्लाह को मना नहीं सके, अल्लाह को राजी नहीं कर सके, कम अज कम ये रमजान तो अल्लाह के आशिक बनकर गुजारना है। जब हम इसका चर्चा करेंगे, मुज़ाकिरा, दुआएं करते रहेंगे, तब जाकर अल्लाह हमको अपने आशिकों जैसा रमजान गुजारने की तौफीक देंगे। देखो, जब कोई खिलाड़ी चैंपियन में जाना चाहता है तो वो पहले से खेलने की प्रैक्टिस करता है, बाद में उसका मुजाहरा करता है। ऐसा ही ये शाबान का महीना भी प्रैक्टिस का महीना है कि रमजान में कुरान ज्यादा पढ़ना है, तहज्जुद पढ़ना है, चार इशराक अव्वाबीन पढ़ना है। अब उसकी तैयारी अभी से शुरू करना है। इसी तरह कुछ कुछ रोजे रखना शुरू करें, जैसा कि 3 जुमेरात का रोजा है, अय्याम 20 के रोजे हैं, 13, 14, 15 तारीख के। ये सब सुन्नत है, इनकी आदत बना लेना अभी से, ताकि शैतान की कमर टूट जाए। शैतान हमको डराता है कि रमजान में रोजे कहाँ से रख सकेंगे, इसीलिए अभी से आदत कर लो, रमजान में आसानी हो जाएगी। जैसा ही रमजान के 2-3 रोजे गुजर जाएंगे तो इत्मीनान भी होगा और मालूम भी नहीं होता कि वक्त कैसे गुजरता जा रहा है, प्यास भी नहीं लगेगी। मेरे अजीजों, जो आदमी जमीन में बीज नहीं बोया, उसको पानी नहीं पिलाया, बताओ तो सही वो फसल कैसे काटे थे? वो जमीन जैसी थी वैसे ही रहेगी। जब रजब के महीने में नेकियों का, गुनाहों से बचने की बीज नहीं बोएंगे और शाबान में अल्लाह से मांग कर आंखों का आंसू नहीं पिलाएंगे तो फिर रमजान गुजर जाएगा, लेकिन अल्लाह के आशिकों जैसा नहीं गुजरेगा। बहुत से लोग, कई रिश्तेदार हमसे, आपसे मिलने वाले गुज़िश्ता रमजान में थे, लेकिन अब नहीं, वो अल्लाह को प्यारे हो गए। किसको मालूम इसके बाद हमको मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। इसीलिए रजब से ही दुआएं करने के लिए कहा गया। अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान, ऐ अल्लाह हमें रमजान और शाबान में बरकत अता फरमा और हमको आफियत से रमजान तक पहुंचा। रमजान तक पहुंचने की दुआ रजब का चांद देखते ही अल्लाह के नबी को फिक्र लग जाती थी। जब रजब मिल गया है तो सीजन मिल ही जाएगा। कोई भी दुकान वाला सीजन के वक्त मेहनत नहीं करता, पहले से तैयारी करता है, पहले से माल भर भर के रखता है, ताकि सीजन में इधर उधर जाना ना पड़े, ताकि कमाई हो, बरकतें हो। इसलिए अभी से हमेशा ये दुआ करते रहें, ऐ अल्लाह रजब और शाबान में बरकत देकर रमजान को तेरे आशिकों जैसा गुजारने की तौफीक अता फरमा। मेरे एक दोस्त है, वो उम्रा करे, बहुत बेहतरीन तरीके पर करे, वो हरम शरीफ में 13 घंटे गुजारे। मैं उनसे पूछा, तुम्हारा ये सफर बहुत अच्छा हुआ, क्या बात है? आपके साथ जितने लोग गए थे अल्लाह ने उनको भी तौबा की तौफीक मिल गई। वो बोलने लगे, मौलाना मैं सिर्फ मक्के मुकर्रमा और मदीने मुनव्वरा जाकर कदर नहीं की, बल्कि मैं 4 महीने पहले से भीख मांगता था अल्लाह से। अल्लाह मेरा उम्र का सफर है, आपके आशिकों जैसा करना चाहता हूँ, सिर्फ और सिर्फ आखिरत को बनाने के लिए जाना चाहता हूँ। दुनिया को कोई वाह वाह की गर्ज नहीं है, खरीदी के चक्कर में नहीं लगता। ये पूरे सफर में एक भी नमाज कज़ा ना हो
تجھے راضی کرنے کے لیے جا رہا ہوں، اچھا کمرہ اچھا کھانے کے چکر میں بے فکر نہ ہو جاؤں، میرا زیادہ وقت حرم شریف میں گزرے۔ اللہ نے میرے لیے سب راستے کھول۔ ابھی قریب میں میرے دوست سے ملاقات ہوئی، وہ اپنی تکلیف کو ایک ہفتہ پہلے ہی سنایا تھا۔ 2-3 کام ان کے بڑے بڑے ایسے ہی مسائل جو حل نہیں ہو رہے اور وہ بہت اہم کام ہے۔ پھر وہی دوست ایک ہفتے کے بعد ملاقات کرے، بولے مولانا میں آپ کو ایک ہفتہ پہلے آپ کو میری تکلیف میرا مسئلہ بتایا تھا نا، وہ صرف ایک کام میں حل ہو گیا۔ 6 مہینے سے پریشان تھا، کیسا بولوں کس کو بولوں کس کے پاس جانا سمجھ میں نہیں آتا تھا۔ دل میں بات آئی کہ یہ دنیا والوں سے کچھ نہیں ہوتا، سب پریشان حال ہے، کمزور ہے، محتاج ہے۔ اگر اس میں کوئی ارب پتی بھی ہے تو اس کو اور کمانے کی اور فکر ہے، مطمئن نہیں ہے۔ حالانکہ غریب کو تو 10-20 روپے میں پیٹ بھر جاتا ہے، اس کے پاس جتنا زیادہ مال رہے گا اس کو اور بھی پیسے کمانے کی فکر ہوتی ہے۔ 10-20 نہیں، 10-20 ہزاروں سے نہیں، 10-20 لاکھ روپے ہونا پڑتا ہے۔ انسان کو دنیا کی کسی بھی چیز سے حرص نہیں ملتی سوائے قبر کی مٹی سے۔ تو اس کے دل میں خیال آیا کہ لوگوں سے کیا ہوگا، یہ خود محتاج، ان کے گھر کے مسئلے خود حل نہیں کر رہے، یہ میرا مسئلہ کیا حل کرے۔ رات کے آخری حصے میں اللہ پہلے آسمان پر آتے ہیں، میں اپنے سارے مسئلے اللہ سے حل کر لوں۔ اس طرح اللہ نے میرے سارے مسئلے حل کر دیے۔ میرے عزیز دوستو، رات کے آخری حصے میں پہلے آسمان پر اللہ آتے ہیں، یہ اعلان کرتے ہیں کوئی ہے سوال کرنے والا، ہے کوئی پریشان حال، ہے کوئی قرضہ، ہے کسی کے گھر میں اثرات، ہے کسی کے گھر میں بیمار، ہے کوئی جس کے دکان نہیں چلتی، ہے کوئی جس کو اپنا پرسنل بزنس چاہیے، ہے کوئی جس کے بچے نافرمان ہیں، ہے کوئی جس کے گھر میں دیندار والا ماحول نہیں ہے، حل من سائل، ہے کوئی سوال کرنے والا۔ ایسے اعلان پر سارے اللہ والے جن کے مسئلے پہلے سے حل ہو چکے ہیں وہ سب اٹھ جاتے ہیں، وہ بھی اپنے مسئلوں کو رات ہی میں حل کرائے تھے۔ اللہ ہمیں عافیت دے، صحت دے، اللہ ان کو سب کچھ دے دیتا ہے، چین سکون بھی دیتا ہے، ان کے چہروں پر نور بھی دے دیتا ہے، ان کے دل میں سرور بھی دے دیتا ہے، زندگی گزارنے کا مزہ بھی دے دیتا ہے، حیات طیبہ بھی دے دیتا ہے، بیوی بچوں کو آنکھوں کے ٹھنڈک بھی بنا دیتا ہے، ڈھیر ساری روزی بھی دے دیتا ہے، عزت والی محبتوں والی زندگی بھی دے دیتا ہے، دنیا میں رہتے ہوئے جنت کا مزہ بھی آنے لگتا ہے، اور ان کی موت بھی اچھی آتی ہے، ان کی قبر بھی اچھی بنتی ہے، اور ان کی آخرت بھی اچھی ہوتی ہے۔ دنیا بھی سنور گئی، آخرت بھی سنور گئی، قبر بھی سنور گئی، فیملی بھی محبت کرنے والی بنی، اس کے دل میں اپنی محبت کو بھی ڈال دیا، اس کے سارے مسئلے حل کر دیے۔ یہ سب کیوں؟ اس لیے کہ جب آسمان دنیا میں اعلان ہو رہا تھا تو اس وقت اٹھ کر اپنی عرضی، اپنی درخواست کو اللہ کے سامنے رکھا۔ ہماری حالت یہ ہو گئی ہے کہ رات بھر میٹھی نیند سوتے رہتے ہیں اور صبح اٹھ کر روتے رہتے ہیں، ہمارے مسئلے پریشانیاں حل نہیں ہو رہے۔ جب کوئی آدمی بنگلور جانا ہے تو 5 بجے فلائٹ ہے تو پہلے سے اس کی تیاری کرتا ہے، پہلے سے اٹھ کر بیٹھ جاتا ہے۔ اسی طرح دوستوں کے ساتھ کہیں گھومنے جانا ہے تو پہلے سے اٹھ کر بیٹھ جاتا ہے۔ یہ سب کیوں؟ اس لیے کہ بات کو دل پر لے لیے، اللہ نے آسان کر دیا۔ بات کو دل پر لیں گے تو آخرت بنے گی، صرف سوچتے رہنے سے آخرت نہیں بنے گی، سوچنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر اب مجھے چائے ہونا ہے تو صرف آنکھ بند کر کے سوچتا رہوں، سامنے نہیں آئی، کچھ نہیں ہوتا سوچنے سے۔ لوگ کہتے ہیں کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے، کچھ کھونا نہیں، اللہ کے لیے کچھ کرنا پڑتا ہے۔ چائے میں جتنی شکر ڈالو اتنی چائے میٹھی رہے گی، اللہ کے لیے جتنی قربانی دیں گے اتنا ہی اونچا مقام ہوتا ہے خدا کے دربار میں۔ کھیتی کو کیا چاہیے؟ پانی۔ اللہ کے دین کو کیا چاہیے؟ قربانی۔ اللہ کے دین کی محنت آبادی کے لیے ہے، بربادی کے لیے نہیں۔ اسی لیے فرمایا اپنے آپ کو اللہ کے دین کی محنت کے لیے جوڑ۔
जिस तरह मैं दुकान पर जाकर, बिजनेस पर जाकर, कारोबार पर जाकर, फैक्ट्री पर जाकर मजदूरी करके अपने घर वालों को हलाल रोजी कमाने का इंतजाम करता हूँ, इसी तरह अल्लाह का दीन फैलाने के लिए भी मेहनत और कोशिश करता हूँ। यकीन के साथ कहता हूँ कि अल्लाह के दीन की मेहनत आबादी के लिए है, बर्बादी के लिए नहीं है। आज तक कोई भी एक भी जाया नहीं हुआ, बल्कि अल्लाह सबको आबाद रखे, सबके गैबी निजाम चलाए। आप ये अंदाजा लगा सकते हैं दुनिया में बकरे बकरियां ज्यादा हैं या कुत्ते कुत्तियां। हालांकि कुत्तों के 7-7 बच्चे होते हैं, बकरे बकरियों के 2-4 बच्चे होते हैं, लेकिन आपने कभी ये नहीं सुना होगा कुत्तों का 700 का रेवड़ है, लेकिन बकरियों के हजारों के रेवड़ देखे होंगे। इसलिए फरमाया सदका करने से माल बढ़ता है, घटता नहीं। जिसके पास अल्लाह के दीन के लिए वक्त हो उसके अच्छे दिन आ जाते हैं, जिसके पास अल्लाह के लिए वक्त ना हो तो उसके लिए बुरे दिन आ जाते हैं। अल्लाह का कुरान पढ़ने के लिए हमारे पास वक्त नहीं है, व्हाट्सएप के लिए है, जिक्र के लिए वक्त नहीं है, दोस्तों के लिए है, चाश्त पढ़ने के लिए वक्त नहीं। उन लोगों को देखो जिनके पास अल्लाह को देने के लिए वक्त है, वो सारे ही सारे खुशहाल नजर आएंगे, सारे बहारों में चैन सुकून में मिलेंगे। इसलिए अल्लाह वाले कहते हैं अल्लाह के लिए वक्त निकालो। आपकी जिंदगी में, आपके लाइफ में कभी बुरा वक्त नहीं आएगा। जरा सोचो तो सही, वो कौन है जिसने हमें अक्लमंद बनाया, पागल नहीं बनाया। देखने के लिए बिनाई दी, पकड़ने के लिए हाथ दिया, चलने के लिए पैर दिए, सूंघने के लिए नाक दी, सुनने के लिए कान दिए, सोचने के लिए दिमाग दिया, सर पर बाल दिए, इज्जतों भरी जिंदगी दी। अगर अल्लाह हमको लंगड़ा बना देता तो हम क्या कर सकते थे? अगर सांस रोक देता तो हम क्या कर सकते थे? अगर हार्ट की रग फेल कर देता तो हम क्या कर सकते थे? दिमाग की एक छोटी सी रग को फेल कर देता, पागल कर देता तो क्या कर सकते थे? एक्सीडेंट करके 4 महीने बिस्तर पर लगा देता तो हम क्या कर सकते थे? बच्चों को हमारा नाफरमान बना देता, हम उसका क्या बिगाड़ सकते थे? लेकिन वो बड़ा रहीम परवरदिगार है, बड़ा करीम परवरदिगार है। एक तरफ उसकी अताएं हैं, दूसरी तरफ हमारी खताएं हैं। अल्लाह कोई पत्थर का नाम नहीं है, वो एक बड़ी ताकत वाला है, कुदरत वाला है, शहंशाह है। जिसने आसमानों को बनाया वो मेरे और आपके कामों को बना सकता है। उसने जमीन को बिछाया वो मेरे और आपकी जिंदगी को बेहतर बना सकता है। जिसने सीन के दानों को तरतीब से रखा तो मेरी और आपकी जिंदगी को बेहतरीन तरतीब वाली मजेदार बना सकता है। उसके लिए क्या करना है? कुछ नहीं, हम अल्लाह के हो जाना है और अल्लाह हमारा हो जाएगा। अपने आप को अल्लाह के हवाले करने से अल्लाह आगे के सारे मसाइल को खुद देख लेगा। मन कान लिल्लाहि कान अल्लाहु लहु, जो अल्लाह का हो जाता है अल्लाह उसका हो जाता है। मौलाना साहब हम अल्लाह के हो जाएंगे तो गुनाह छूट जाएगा, जिंदगी गुजारने में मजा नहीं आता। अरे इसी वक्त तो मजा है, जबरदस्त मजा मिलेगा। जरा सोचो जब शक्कर में इतना मजा है तो शक्कर बनाने वाले में कितना मजा होगा। शहद में इतना मजा है तो शहद के बनाने वाले में कितना मजा होगा। फल फ्रूट में इतना मजा है तो उसको बनाने वाले में कितना मजा होगा। जिस अल्लाह ने हमारे नबी को बनाया है उस अल्लाह का क्या कहते हैं? जन्नत के सबसे कीमती नेमत अल्लाह का दीदार है। हम सबको अल्लाह का दीदार करना है। मेरे अजीजों, जिंदगी अल्लाह के नाफरमानी में भी गुजारो, फर्माबरदारी में गुजारो, गुजर जाएगी। फर्माबरदार पास होंगे, नाफरमान फेल होंगे। एग्जाम में सही लिखने वाला पास होता है, गलत लिखने वाला फेल होता है। एग्जाम चल रहा है, अगर अल्लाह के हुक्मों पर, नबी के तरीकों पर चलेंगे तो पास का रिजल्ट अब तो नहीं आएगा, चैन सुकून अभी से आ जाएगा। अगर गलती लिखकर अल्लाह को नाराज करेंगे तो फेल का रिजल्ट अभी तो नहीं आएगा, लेकिन बेचैनी अभी से शुरू हो जाएगी। एग्जाम हॉल में बैठने के बाद कोई आदमी एकदम सही जवाब लिख दिया हो तो इंसान मुतमईन हो जाता है कि मेरा रिजल्ट बेहतरीन आने वाला है। और बाजू में बैठने वाला सही नहीं लिखा, गलत लिखा, उसको अभी से बेचैनी शुरू हो जाती है। इसी तरह ये दुनिया इम्तिहान की जगह है।
جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا گاہ نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، میرا بولنا آسان ہے، آپ کا سننا آسان ہے۔ نہ بولنے سے زندگی بنتی ہے، نہ سننے سے زندگی بنتی ہے، زندگی تو عمل کرنے سے بنتی ہے۔ چائے پتی ہو، شکر ہو، دودھ ہو، گیس ہو، چائے نہیں بنے گی، خود بخود چائے نہیں بنتی، چائے تو بنانا پڑتا ہے۔ صرف پتی، دودھ، گیس رہنے سے چائے نہیں بنتی، اس کے لیے تو محنت ہے، کوشش ہے، اس کے لیے قربانی ہے 5-10 منٹ کی، تو تب جا کر چائے بنتی ہے۔ 20 سال تک بھی یہ چیزیں سامنے رکھ کر بیٹھیں گے تو کبھی بھی چائے بن کر نہیں آتی۔ اسی طرح سوچتے رہنے سے کچھ کام نہیں بنتا۔ زندگی عمل سے بنتی ہے عمل لازم تکمیل تمنا کے لیے، ورنہ کھیل رنگین خیالات سے کیا ہوتا ہے۔ جب دل ہی بے عمل ہو تو جذبات سے کیا ہوتا ہے، جب زمین ہی بنجر ہو تو برسات سے کیا ہوتا ہے۔ اس لیے نوجوانوں، سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، معاملہ اللہ کے ساتھ ہے، کسی اور کے ساتھ نہیں ہے۔ یو ٹرن لے کر اللہ کے پاس آنا ہے۔ وہ اللہ جو ساری دنیا کا سیٹ ہے، بادشاہ ہے، سارے خزانوں کا مالک ہے، وہ عزت بھی دے گا، کامیابی بھی دے گا، راحت بھی دے گا۔ اگر اللہ کی طرف نہیں آئیں گے تو سسکنا پڑے گا، بلکنا پڑے گا، تڑپنا پڑے گا، پریشان رہیں گے، بے چین رہیں گے، حالات میں پھنسے رہیں گے۔ مسئلے حل نہیں ہوں گے، 2 حل ہوں گے تو 4 بگڑ جائیں گے، 4 حل ہوں گے تو 8 بگڑ جائیں گے۔ باپ ناراض ہے، جتنی بھی مرضی سے کما لیں گے، باپ کے گھر میں رہنا اچھا نہیں لگتا، کیونکہ باپ ناراض ہے۔ شوہر ناراض ہے، بیوی کو شوہر کے گھر میں رہنا اچھا نہیں لگتا، کیونکہ شوہر ناراض ہے۔ جو چاہے اپنی مرضی سے کریں گے تو اللہ ناراض ہوگا۔ یہ زمین اللہ کی ہے، اس زمین میں جینے کے لیے مزہ نہیں آئے گا۔ کھانے میں نمک نہ ہو تو کھانے میں مزہ نہیں آئے گا۔ 1.5 لاکھ کا موبائل لیے لیکن اس میں سم کارڈ نہیں ہے تو بات نہیں ہوگی۔ اللہ کے ساتھ تعلق نہ ہو تو زندگی گزارنے میں بھی مزہ نہیں آئے گا۔ بے چینی، پریشانی، حالات، تکلیف رہے گی۔ کوئی آدمی لگژری بس میں پیچھے بیٹھتا ہے تو جہاں جہاں بھی اسپیڈ بریکر آتا ہے وہ اچھلتا ہی رہتا ہے، جو بھی بمپر آئے گا اچھلے گا، ایک بھی بمپر پر اس پر رحم نہیں کرے گا۔ اگر وہ کہے کہ میں ڈاکٹر ہوں، میں مولانا ہوں، میں فلاں ہوں، میں فلاں ہوں، جو بھی رہو اپنی جگہ، اگر پیچھے بیٹھیں گے تو اچھلنا ہی پڑے گا، رحم نہیں کریں گے۔ 10 لاکھ کا صدقہ بھی کر لو، پیچھے بیٹھ کر اچھلنا ہی پڑے گا۔ اللہ کے سامنے 5 گھنٹے رہو تب بھی اچھلنا ہی پڑے گا۔ اگر نہیں اچھلنا ہے تو ڈرائیور کے پاس آ کر بیٹھنا ہے۔ اسی طرح یہ دنیا لگژری بس ہے، اللہ اس کو چلا رہا ہے۔ جو جتنا اللہ سے دور ہوگا وہ اچھلتا ہی رہے گا، پیچھے بیٹھ کر روتا رہے، تڑپتا رہے، وظیفے پڑھتا رہے۔ سب سے بڑا وظیفہ یہ ہے کہ اللہ کی طرف آ جانا ہے۔ اللہ کی طرف آ کر اب کرو توبہ، اب کرو صدقہ۔ اب 2 روپے صدقہ کرنے میں وہ کام ہوگا جو پیچھے بیٹھ کر 2 کروڑ کرنے سے نہیں ہوتا۔ میرے بھائیوں، ہماری حالت یہ ہو گئی ہے کہ کوئی بیان کر دیے، سن لیے، رو لیے، پھر 2 دن کے بعد جیسے تھے ویسے ہی رہ جاتے۔ تو ایسا ہی ہوا، کنویں میں چوہا گرا، مفتی صاحب سے پوچھا مفتی صاحب کیا کرنا ہے؟ مفتی صاحب بولے 20-30 ڈول پانی نکالو، کنواں پاک ہو جائے گا۔ پھر مفتی صاحب 1 ہفتے کے بعد اس آدمی سے پوچھے بھائی وہ کنویں سے پانی نکالے؟ کہا جی ہاں نکالا۔ کتنے نکالے؟ 30 ڈول نکالا۔ ماشاءاللہ بہت اچھا گئے، ٹھیک ہے چوہا بھی نکالے کہ نہیں نکالے؟ کہا جی نہیں، 30 ڈول نہیں 30 لاکھ ڈول بھی نکالیں گے تو وہ پانی پاک نہیں ہوتا، پہلے چوہا نکالو۔ ایسے ہی ہم سوچتے رہتے ہیں کہ اللہ معاف کرے، لیکن رات میں بیوی کے ساتھ غیبت نہیں چھوڑیں گے۔ اللہ معاف کرنا ہے، کرکٹ نہیں چھوڑوں گا۔ کل قیامت کے دن حشر بھی کرکٹروں کے ساتھ ہی ہوگا۔ جس کو جس کے ساتھ محبت ہوگی قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ حدیث میں ہے من تشبہ بقوم فہو منہم، ایک درد دل کے ساتھ کہہ رہا ہو جب اللہ ہمارے ہیں، اللہ کے نبی ہمارے ہیں،
قرآن ہمارا ہے، مکہ ہمارا ہے، مدینہ ہمارا ہے، ہم لوگ حق پر ہیں، اسلام سچا مذہب ہے۔ جنید جمشید کیسے یوٹرن لے کر آئے، سید انور کیسے یوٹرن لے کر آئے، وہ اللہ کے ہو گئے تو اللہ ان کا ہو گیا۔ دنیا کے جھنجٹ سے اللہ کی یاد میں آ جائیں گے تو سکون میں آ جائیں گے۔ ایک مومن کو مزہ اللہ کی یاد میں ہی آتا ہے، وہ بڑا کریم ہے، معافی مانگنے والے سے خوش ہوتا ہے، کبھی بھی تانا نہیں دیتا کہ پہلے کہاں گیا تھا۔ دنیا میں کوئی بھی کسی کا اتنی شدت سے انتظار نہیں کرتا جتنا اللہ اپنے بندے اور بندیوں کی انتظار کرتا ہے۔ قرآن میں صاف اعلان ہے، من عمل فلنفسہ، جو بھی اچھا عمل کرے گا وہ اپنے فائدے کے لیے ہی کرے گا، ومن اساء فعلیہا، جو برا عمل کرے گا اس کا وبال اسی پر ہوگا، وما ربک بظلام للعبید، ہاں اللہ تو اپنے بندوں پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا۔ اب اس بات کی ضرورت ہے کہ میں اور آپ توبہ کر کے اللہ کی طرف آنا ہے، 5 وقت کی نماز پڑھنا ہے، علماء سے محبت رکھنا ہے، اپنی لائف کو، اپنی زندگی کو، پلاننگ کو، سوچ کو چینج کرنا ہے، اللہ کو راضی کر کے زندگی گزارنا ہے، اس کی ابھی سے نیت کرنا ہے، ابھی سے اس کی فکر کرنا ہے۔ قریب میں رمضان کا مہینہ بھی آ رہا ہے، اللہ ہم کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، رمضان تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمایا، اللہ اپنے عاشقوں جیسا رمضان گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔